अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। बार बार वजारतें तब्दील हो रही है लेकिन कारकर्दगी इस गवर्नमेंट की बेहतर नहीं हो रही है। वुज़रा की कारकर्दगी तो वजीर आजम देख रहे हैं लेकिन खान साहब की, वजीर आजम की कारकर्दगी कौन देखेगा? इमरान खान साहब की कारकर्दगी क्या है? उनकी परफॉर्मेंस क्या है? उनकी परफॉर्मेंस कौन चेक करेगा? पिंडी वाले चेक करेंगे उसकी कारकर्दगी। अवाम के अंदर मायूस कारकर्दगी इस गवर्नमेंट की है। सब परेशान है, बिजनेसमैन परेशान है, गरीब अवाम परेशान है और रमजान के अंदर परेशान अवाम है। उनकी दादरसी कौन करेगा? जहांगीर तरीन साहब भी हद से ज्यादा उन्होंने एक रिएक्शन दिया है। अगर वो पीछे हटते हैं, उनके साथ जितने एमएनए एमपीएस हैं, तो इस गवर्नमेंट का क्या होगा? ये हुकूमत टेक्नोक्रेट्स के सहारे खड़ी है और पीपल्स पार्टी रोल अदा कर रही है फ्रेंडली अपोजिशन का। और पीपल्स पार्टी मुमकिन है पीडीए में वापस आएगी। इसी के ऊपर अपने स्टूडियो में दावत दी है मखदूम मोहसिन साहब, रहनुमा है जीडीए के, कोर कमेटी के मेंबर हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। उसी के साथ अनुशा शरीफ साहिबा, तज्जिया निगार हैं, बिजनेस वुमन है, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। मुल्क की जो सूरत हाल है मखदूम साहब आपके सामने है। महंगाई, बेरोजगारी, परफॉर्मेंस, कारकर्दगी, बार बार वुज़रा तब्दील। उनकी तो कारकर्दगी इमरान खान साहब देख रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर की कारकर्दगी कौन देखेगा? क्या कहें? मीर साहब, फेडरल हुकूमत चलाना या मुल्क चलाने के लिए तजुर्बा दरकार होता है और आप देख लेंगे जिस तर्ज से ये मिनिस्ट्रियाँ तब्दील होती जा रही हैं। अब कल मैंने नोटिस किया कि कल मैं टीवी देख रहा था कि पता चला कि फेडरल गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि फेडरल काबीना में रद्दो बदल की है और बार बार फाइनेंस मिनिस्टर बार बार तब्दील कर देते हैं। कभी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, अब जैसे शुबली फराज साहब को साइंस एंड टेक्नोलॉजी दे दी है और वापस चौधरी साहब को लेके आए हैं। तो चीज़ों को इस तरह से हमें ओवरऑल देखें गैर यकीनी की सूरत हाल है। और प्राइम मिनिस्टर साहब को भी अब तो अनफॉर्चुनेटली देखें, हम उनके अलाइज हैं, कहते हुए मुझे भी बड़ी तकलीफ हो रही है कि अब तो लोगों ने कहना स्टार्ट कर दिया फेडरल मिनिस्टर्स तो आप तब्दील करके देख लिया आपने, बहुत सारी चेंजेस। असद उमर कोला से हटा के आपने हफीज़ शेख तक गए, हफीज़ शेख से हटाकर आप हमाद अजहर तक गए, हमाद अजहर से हटाकर आप शौकत तरीन तक गए, कोई चेंज नहीं आई, उल्टा हम नेगेटिविटी की तरफ जा रहे हैं। तो लोगों ने अब ये भी कहना, आम परसेप्शन है, मेरी ज़ाती राय नहीं है, लोग कहते हैं अब प्राइम मिनिस्टर भी चेंज करके देख लेंगे, शायद ही कोई पॉजिटिव चेंज आ जाए। ओवरऑल परफॉर्मेंस का बहुत बड़ा फुकदान है और ओवरऑल अनसर्टेनिटी भी है। आप देख लें, जैसे आपने अभी पहले अर्ज की कि जहांगीर तरीन साहब का इशू चल रहा है। देखें, एक तो जिस तरह से जिस मिस कमिटमेंट्स करके ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने फेडरल गवर्नमेंट बनाई थी 2018 के इंतखाबात से पहले जो चीज़ें थी, हमने भी उसी चीज़ों को देख कर उनके साथ अलाइंस किया। हमने कहा कि मुल्क की भलाई के लिए ये चलो एक नए हैं, कुछ नई अल्टरनेट की सूरत में ये सामने आएंगे। लेकिन हालात दिन ब दिन बद से बदतर की तरफ, जैसे वो आप भी कहते हैं और भी काफ़ी सारे लोगों से मैंने सुना है कि ये वो बदतर थे, ये बद से बदतर हैं। सही। अनुशा शरीफ साहब, आप तज्जिया भी करती हैं, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट भी हैं, बिजनेस भी देखती हैं, बिजनेस वुमन भी हैं, आपको सब चीजों पे एक नजर है। आप किस तरह इस गवर्नमेंट को देख रही हैं, पीटीआई गवर्नमेंट को देख रही हैं? आप सूरत हाल का किस तरह तज्जिया करती हैं? आप क्या कहेंगे? मिस्टर इम्तियाज, सबसे पहले तो ये है कि बिजनेस करना ही पाकिस्तान में बहुत मुश्किल हो गया है, यू सी। और बिजनेस जब हम करते हैं तो बिजनेस इतना तो हो कि हम सैलरीज, अपने खर्चे, रेंट, ये सब चीज़ें, इलेक्ट्रिसिटी, ये बिजली, पानी, उसके तो बिल्स हम कर सकें। मुनाफा तो आगे है, राइट, प्रॉफिट आगे है, पहले जो कॉस्ट है वो तो कवर हो जाए। और गवर्नमेंट से इसके लिए कोई सपोर्ट नहीं, फेडरल गवर्नमेंट से ईज ऑफ बिजनेस, स्पेशली औरतें की जो बिजनेसेस है, वुमेन लेड बिजनेसेस है, उनको बहुत ज़्यादा कोविड में हिट हुआ है। आप पूरी दुनिया में वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट्स देखें, IMF की रिपोर्ट्स देखें, एशियन डेवलपमेंट बैंक की रिपोर्ट्स देखें, मेजॉरिटी जो ले ऑफ्स भी हुए हैं पाकिस्तान में भी वो औरतों के हुए हैं। तो औरतों को क्या सपोर्ट मिला है?
عورتوں کو کوئی سپورٹ نہیں ملا ہے, اور بزنسز جو عورتوں کے ہیں ان کو بھی کوئی سپورٹ نہیں ملا ہے. تو بزنس کرنا ایک مطلب اس طرح سے ہو گیا کہ اپنے نقصان کم کرنے والی بات ہے. لیکن یہ گورنمنٹ کر رہی ہے کہ صورتحال بہتر ہے, بہتری کی طرف جا رہے ہیں, اچھی ڈائریکشن ہے. دیکھیں, ایک کہنا ایک بات ہوتی ہے اور کرنا ایک اور بات ہوتی ہے. کہنے میں تو بہت کچھ ہو سکتا ہے مگر ایکچولی ایگزیکیوشن is not there. ہمیں گورنمنٹ سے کوئی سپورٹ نہیں آیا ہے. بزنسز کو کسی کے ساتھ بھی بیٹھیں پاکستان میں, کسی سے بھی بات کریں, کوئی خاص بزنس پیپل کو سپورٹ نہیں ہے. اور پروگریسو پالیسیز ہے نہیں بزنسز کی. پاکستانی پروڈکٹس ویسے ہی ویسٹرن پروڈکٹس کے ساتھ کمپیٹ نہیں کر سک رہے تھے, ایون اف دے ور ایگریکلچر پروڈکٹس. یو سی, ہمیں کوئی اس طرح سے پاکستانی بزنسز کو, بزنس پیپل کو کوئی ایسا سپورٹ نہیں ملے. فائن, بینکس ہمیں دے رہی ہیں پیسہ سستا ابھی, مگر وہ پیسہ ہمیں کبھی واپس کرنا ہوگا. تو جب ہم بنا ہی نہیں سکیں گے تو ہم وہ پیسہ کیسے واپس کریں گے؟ تو آپ سے میں کہہ رہی ہوں, اوپر سے لے کے نیچے تک ہمیں بہت زیادہ بزنس پیپل کو افیکٹ ہوا ہے. لوگوں کی سیلریز بہت ڈیلے ہوئے ہیں, بہت زیادہ لوگوں کو لے آف ہوئے ہوئے, ان امپلائمنٹ ہائی ہو گئی ہے, انفلیشن از ایکسٹریملی ہائی. سو گیس پرائسز, واٹر پرائسز, تو تباہی سرکار ہے. آپ اتحادی ہیں سر, جس طرح انہوں نے ایک تجزیہ دیا بزنس کے حوالے سے کہ تباہی سرکار ہے, آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ بھی خوش نہیں ہیں, اندر رفٹ بھی ہے جس طرح جہانگیر ترین صاحب کی, تو کوئی بھی سیکٹر ان سے خوش نہیں ہے 3 سال کے عرصے میں؟ کیا کہیں گے مقبولہ؟ دیکھیں, میڈم نے کہا کہ بزنس کرنا مشکل ہے, ایگری, لیکن بزنس میں بھی پراسپیکٹس ہیں. اب آپ دیکھ لیں گے جو فیڈرل گورنمنٹ میں انوالوڈ ہیں, جو گورنمنٹ کے اسٹیک ہولڈرز ہیں, وہ تو بزنس بھی کرتے ہیں, اپنے من پسند فائدے بھی اٹھا لیتے ہیں, اپنے مرضی کے ڈیسیجنس بھی آپ آٹے پہ ڈیسیجنس دیکھ لیں, آپ چینی پہ ڈیسیجنس دیکھ لیں, آپ اوور آل دیکھ لیں چیزیں, آپ کے سامنے یہ ساری چیزیں. سر وہ مافیاز ہیں, وہ بزنس نہیں ہے. بھائی گورنمنٹ کا کیا, آٹا مافیا ہے, چینی مافیا ہے, گورنمنٹ کا کیا کام, ڈرگس مافیا ہے. کنٹرول کون کرے گا؟ گورنمنٹ کنٹرول کرے گی. اور فیلئر تو گورنمنٹ کا ہے, انٹیریئر منسٹری کا فیلئر ہے, پرائم منسٹر کا فیلئر ہے, یہ سب پرائم منسٹر کے ماتحت آتی ہیں نا یہ چیزیں. اب ڈیلیورنس کوئی نہیں. اب دیکھیں, پہلے سب سے پہلے تو میر صاحب بات یہ کہ مینٹیلٹی کو درست کرنے کی ضرورت ہے. کل پرسوں پرائم منسٹر صاحب آئے سکھر, آپ نے نوٹس کیا ہوگا کہ انہوں نے ہمیں انفارم بھی کیا کہ آپ کے وفد سے ملیں گے, لیکن ہم ہمارے الائنس میں سے, ہماری پارٹی میں سے کوئی بھی امپورٹنٹ بندہ وہاں نہیں گیا ان سے ملنے کے لیے, کیونکہ ملنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. پرائم منسٹر کے ساتھ میٹنگز ہوتی ہیں, الٹا نقصان ہوتا ہے. ہم کانسٹیٹوئنسی پالیٹکس کرتے ہیں, لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ پرائم منسٹر کے ساتھ بیٹھیں, کام تو کچھ ہوتا نہیں ہے. الٹا ان کی جو بری عادتیں ہیں, بری چیزیں, وہ ہمارے گلے میں. اب پرائم منسٹر صاحب گئے, اب ایک چیز پہ مجھے بڑا افسوس ہوا, پرائم منسٹر صاحب گئے, آ کے کہتے ہیں کہ کراچی تو میں آتا رہتا ہوں, آج میں سندھ آیا ہوں. یار یہ کوئی طریقہ ہوتا ہے؟ بریک کا ٹائم ہوگا ناظرین, بریک کا ٹائم. 3 چیزیں آپ کو یاد ہوگی. 162 ارب روپے کا اعلان ہوا تھا, اس کے بعد 1100 ارب روپے کا اعلان ہوا تھا, پھر ایک اعلان ہوا, بار بار سندھ کے اندر آتے ہیں, اعلان ہوتا رہتا ہے لیکن ہوتا کچھ نہیں ہے. ایک بڑے ٹائم کے بعد آتے ہیں سندھ کے اندر, اعلان ہوتے رہتے ہیں. مجھے آپ بتائیں کوئی ایک اسٹیٹ آرگنائزیشنز کوئی بہتر ہو, کوئی ریفارمز ہوا, کوئی ایک چیز بھی نہیں اس ملک کے اندر. تقریباً 3 سال کا عرصہ. بریک کے بعد آتے ہیں, اسی کے اوپر ڈسکشنز کرتے ہیں. ویلکم بیک. ہاں مخدوم صاحب, جس طرح آپ نے بات کی کہ پرائم منسٹر کبھی کبھار آتے ہیں سندھ کے اندر اور کبھی کبھار وزٹ کرتے ہیں, جس طرح نظر انداز کریں, ایم کیو ایم کو نظر انداز کریں, جی ڈی اے کو نظر انداز کریں, اپنے لوگوں کو نظر انداز کر رہے ہیں, اپنے ایم این اے کو نظر انداز کریں, اپنے ایم پی ایس کو نظر انداز. اب تو وہ وارننگ دے رہے ہیں, راجہ ریاض وارننگ دے رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ انصاف کریں, اپنے لوگوں کے ساتھ انصاف کریں. کیا کہیں گے؟ میر صاحب بات آپ کی درست ہے. پہلے 2-2.5 سالوں میں تو خان صاحب ہمیں نظر انداز ضرور کر رہے تھے, لیکن اب ہم نے بھی خان صاحب کو نظر انداز کرنا اسٹارٹ کر دیا ہے. آپ نے کل اگر سکھر والا آپ نے دیکھا ہوگا کہ سکھر میں وہ ہم لوگوں کے وفد سے ملنا چاہ رہے تھے, لیکن کوئی بھی امپورٹنٹ بندہ آپ کو سکھر میں نظر نہیں آیا ہوگا. اور مجھے پرائم منسٹر, دیکھیں پرائم منسٹر ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے, پرائم منسٹر ایک بہت بڑا منصب ہے, اور پرائم منسٹر صاحب کو اسلام آباد شہر سے نکل کر بھی پورے ملک تک نظر دینی چاہیے. اور آپ دیکھیں کہ پرائم منسٹر صاحب کی جو محدود سوچ ہے, پرائم منسٹر صاحب نے الفاظ استعمال کیے کہ کراچی تو میں آتا رہتا ہوں لیکن آج میں سندھ آیا ہوں. دیکھیں یہ بات قطعاً جسٹیفائی نہیں کی جا سکتی.
اور پورے ملک کے وزیر اعظم ہیں. پورے ملک کے وزیر اعظم ہیں, لیکن مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی ہے, لوگ کراچی اور سندھ کو الگ الگ کیوں کمپیئر کرتے ہیں؟ کراچی از پارٹ آف سندھ, اور سندھ پارٹ آف پاکستان. سندھ کوئی اسلام آباد تو ہے نہیں جو 50 سال پہلے بنا ہو یا 40 سال پہلے بنا ہو. سندھ ہزاروں سال پرانا بنا ہوا ایک صوبہ ہے. سندھ کی ایک اپنی ایک امپورٹنس ہے. یہ لوگوں کی دیکھیں, پرائم منسٹر صاحب, پرائم منسٹر کا منصب 2-3 سال, ان کو یہ نہیں پتا کہ وہ 5 سال پورے کریں گے یا نہیں کریں گے. یہ بھی آپ کو لگ رہا ہے؟ مجھے کیا لگ رہا ہے, پورے ملک کو لگ رہا ہے جس طرح کی صورتحال ہے. اب ڈیلی فیڈرل کیبنٹ میں ری شفلنگ ہو رہی ہے. دیکھیں, نائل گورنمنٹس, پچھلی گورنمنٹس بھی نائل تھیں. اب تو مسئلہ یہ, سندھ حکومت بھی, دیکھیں کرپٹ سندھ حکومت بھی ہے, لیکن ان کی نااہلی کی وجہ سے اب سندھ گورنمنٹ جو ہے بہتر لگنا نظر آ گئی ہے لوگوں کو. یعنی کہ سندھ گورنمنٹ ان سے بہتر ہے؟ ان سے تو کافی بہتر ہے, ان سے تو کافی بہتر. میڈم آپ ایک چیز بتائیں, اس گورنمنٹ کی توجہ یہ ہے کہ یہ چور, یہ ڈاکو, یہ بدماش 3 سال سے ہم سنتے ہوئے آ رہے ہیں, میں اس کو نہیں چھوڑوں گا, میں اس کو جیل میں ڈال دوں گا. ان کی پرائرٹی عوام کیوں نہیں ہے؟ ان کی پرائرٹی ملک کیوں نہیں ہے؟ ان کی پرائرٹی بزنس کیوں نہیں ہے؟ ان کی ترجیح عوام کیوں نہیں؟ کیا وجہ ہے؟ مسٹر امتیاز, سب سے پہلے تو ایک لیڈر کا ویژن ہوتا ہے, اور ویژن کے ساتھ لیڈر کا دل بھی ہونا ضروری ہے. یو سی, جو لیڈر دل کے ساتھ لے کے نہیں چل رہا ہے, ان کے لیے, ان کے دل میں لوگوں کے لیے احساس نہیں ہے, احساس کمتری کہ لوگوں کے پاس کیا مسائل ہیں, لوگوں کے کیا ایشوز ہیں. خان صاحب کا دل صحیح جگہ نہیں ہے. دس از ناٹ می سیئنگ, دس از ہز ایکشنز اسپیکنگ. یہ چیز کہ ان کی پرائیورٹی ہے کرپشن. کرپشن پوری دنیا میں ہے, صرف پاکستان میں نہیں ہے. کرپشن پوری دنیا میں ہے. کرپشن انسانی فطرت ہے. یو سی, ہم سب کے اندر کرپشن, اتنے بڑے پیمانے پہ پوری دنیا میں کرپشن ہے. اتنے بڑے پیمانے پہ نہیں ہے, اتنے بڑے پیمانے پہ نہیں ہے, مگر ان اکانومیز میں, ان ڈیموکریسیز میں بھی کرپشن تھی. اور ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جن ڈیموکریسیز میں عورتوں کی پارٹیسپیشن زیادہ ہے, ان میں کرپشن کم ہے. پاکستان میں کرپشن زیادہ کیوں ہے؟ کیونکہ عورتوں کی میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ سینئر اینکر پرسن, سینئر جرنلسٹ مدثر اقبال صاحب ہیں. میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. مدثر اقبال صاحب, کس طرح دیکھ رہے ہیں یہ گورنمنٹ بار بار وزارتیں تبدیل کر رہی ہے, یہ تو ٹیکنوکریٹس کے سہارے گورنمنٹ کھڑی ہے, کیا کہیں گے مدثر اقبال صاحب؟ دیکھیں, بار بار تبدیلی وزارت کی اس لیے ہو رہی ہے کہ تبدیلی کی سرکار ہے, تو کہیں نہ کہیں تبدیل کر کے بہتر شیپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جو ابھی تک 3.25 سال تک ہمیں بڑی وزارتوں میں عمومی طور پر نظر نہیں آتا کہ ایک ہی وزیر خزانہ ہونا چاہیے, چیزوں کو مینج اچھی طرح سے کر سکے. لیکن یہاں جو 100 لوگوں کی بہترین ٹیم تھی, اس انتظار میں ہے کہ وہ 100 لوگوں کی بہترین میں کوئی ایک بہترین بندہ ابھی تک 100 دن کے لیے اپنی وزارت نہیں سنبھال پا رہا. تو میر صاحب, ابھی تک کچھ سمجھ نہیں آ رہی تبدیلی حکومت میں وزارتیں تبدیل کرتے ہوئے تبدیلی آنی ہے, یا پھر واقعی کسی تبدیلی کا جو نعرہ ہے وہ شرمندہ تعبیر ہونا ہے. مدثر اقبال صاحب, یہ تقریباً 3 سال کا عرصہ اسی طرح گزرا ہے, آگے بھی اسی طرح گورننس دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, اللہ نہ کرے کہ آگے ایسی گورننس ہو میر صاحب, لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ جو چیز آپ کو نظر آ رہی ہے آپ اس کے مستقبل کا تعین حال کو دیکھ کر سکتے ہیں. تو ابھی جو صورتحال ہے گورننس کا وہ آپ کے سامنے ہے. جب وزارتوں میں لوگ ایک جگہ چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں تو وہ آپ کو پتہ ہے, ہمارے وزراء کوئی بہت زیادہ ان فیلڈز کے ماہر تو ہیں نہیں. بیوروکریٹس وہ ان کے ساتھ مل کر وزارتیں چلا رہے ہیں. بیوروکریٹس پہلے تو 1.5-2 سال ویسے ہی ڈرے رہے کہ نیب کے معاملات ہیں ان پر کوئی چیز نہ آ جائے, کام وہ نہیں کر پا رہے تھے. تو جب کچھ یہ خلیج کم ہوئی ہے تو پھر وزارتوں میں تبدیلی ہے بار بار. تو آپ کے پاس بڑی واضح, آپ سینئر آدمی ہیں, آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ہاں تو وزیر اپنی وزارت سے زیادہ دوسرے کام کے لیے زیادہ آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہوتے ہیں. تو یہاں جو وزیر اپنا کام کر رہا ہوتا ہے وہ تو بہت ہی کم نظر آ رہے ہوتے ہیں. تو یہاں اپنی وزارت کے اندر چیزیں انڈرسٹینڈ ابھی, کیونکہ پہلی حکومت تھی پاکستان تحریک انصاف کی, بہت سے وزیر ایسے ہیں جو پہلی بار وزیر بنے ہیں,
تو وہ اپنی وزارت کو ہی نہیں سمجھ پا رہے, تو پھر سے تبدیلی. تو ہم تو امید کر سکتے ہیں کہ اگلے جو 2-2.25 سال رہ گئے ہیں وہ کسی نہ کسی طرح سے وزیر بھی وہیں رک جائیں اور چیزیں بھی بہتر ہو جائیں. ممکن ہے پیپلز پارٹی کی پی ڈی ایم میں واپسی ممکن دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, جو اتحاد ہیں اپوزیشن کے وہ تبدیل ہوتے رہتے ہیں, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کی جو واپسی ہے وہ اس وقت پی ڈی ایم میں اس طرح نظر نہیں آ رہی ہے کہ جیسے پہلے ایکٹیو نظر ہوگی. وہ رہیں گے بھی تو شاید وہ گھن گرج نہیں ہوگی بلاول صاحب کی, وہ تند و تیز طریقہ کار نہیں ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی کا جو پہلے میر صاحب رہا ہے. باقی میں ذاتی طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کے موقف کی اس لیے حمایت کرتا ہوں پی ڈی ایم میں کہ پاکستان پیپلز پارٹی, آپ کو یاد ہوگا کہ جب استعفوں کے معاملے کی بات ہے وہ پہلے آپشن نہیں تھا, یہ راتوں رات تقریباً کوئی 26-27 گھنٹوں میں ایک دم سے پہلا آپشن استعفیٰ بنا. میں پاکستان پیپلز پارٹی سے زیادہ اس وقت پاکستان مسلم نون یا جمعیت علماء اسلام کو پی ڈی ایم کے ٹوٹنے کی ذمہ دار قرار دیتا ہوں. پاکستان پیپلز پارٹی شاید اپنی جگہ پر موجود تھی, وہ وہاں کھڑی تھی. اب دیکھتے ہیں کہ واپس مولانا فضل الرحمان منا لیں زرداری صاحب کو, اور جو شہباز شریف صاحب ہیں ان کی اگر ضمانت کے معاملات ہو جاتے ہیں, وہ باہر آتے ہیں, تو ان کے طرز سیاست کو دیکھتے ہوئے پی ڈی ایم شاید واپس آ سکے. لیکن مریم صاحبہ اور بلاول صاحب کا جو مستقبل نظر آ رہا تھا آگے چلتے ہوئے, وہ شاید دوبارہ اب ہمیں کم از کم انتخابات تک تو نظر نہیں آ رہا. ٹھیک ہے, جہانگیر ترین جو پی ٹی آئی کے اندر بغاوت ہے اس کا کتنا امپیکٹ پڑے گا؟ گورنمنٹ اپنا ٹائم پورا کرے گی, کیا ہوگا اس کا؟ دیکھیں, ابھی وہ کمیٹی بنا رہے ہیں, جہاں تک میری اطلاعات ہیں بہت زبردست قسم کا پریشر انہوں نے بلڈ کر لیا ہے عمران خان صاحب پر. لیکن عمران خان صاحب کو کچھ سمجھانے والے لوگ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. میری اطلاعات ہیں کہ چیزوں کو ڈیفیوز کیا جائے ان سارے معاملات کو. اور جہاں تک کہ جہانگیر ترین صاحب کے کیسز کا ہے, وہ آپ دیکھیے گا کہ وہ کیسز اسی طرح سے چلتے چلتے جہانگیر ترین صاحب کے لیے آسانی پیدا ان کیسز اور ان چیزوں کے اندر سے نکل آئے گی. تو میرا نہیں خیال ہے کہ یہ حکومت کے لیے مشکل ہو جائے گی, کیونکہ خود جہانگیر ترین صاحب کے لیے قدرے آسانی پیدا ہو جائے گی ان چیزوں میں. تو تھوڑا سا ٹائم ضرور لگے گا, لیکن یہ حکومت جہانگیر ترین صاحب نہ تو گرائیں گے اور نہ ہی گرانے والے جو ہیں وہ ان کو گرانے کی اجازت دیں گے اور نہ ان کا ساتھ دیں گے. تو پریشر گروپ ضرور بنا رہے گا, اور یہ پریشر گروپ آپ کو پتہ ہے حکومتوں کے اندر اپنی جماعتوں میں اور حکومتوں کے باہر اپوزیشن کی جماعتوں میں کہیں نہ کہیں بنتا ہے. کیونکہ آپ امیدیں پی ڈی ایم نے جو کام پی ڈی ایم نے کرنا تھا وہ خود تو کر نہیں سکے, اب وہ خود باغی گروپ سے لگا کے بیٹھیں گے. تو میرا نہیں خیال ہے کہ جہانگیر ترین صاحب اس حکومت کو گرانے کی کسی قسم کی کوئی غلطی کریں گے. بڑی مہربانی. مدثر اقبال سینئر انکم پرسن جرنلسٹ میرے ساتھ تھے. آپ اپنی بات کو ختم کریں. جس طرح آپ کہہ رہی تھی کہ ایک ویژن ہونا چاہیے, وہ چیز کا ایک فقدان ہے بڑا, کیا کہیں گے آپ؟ بالکل, ویژن کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ویژن نہیں تھا, پرائیورٹیز پہلے سے سیٹ آؤٹ نہیں تھی, 100-day پلان واز ناٹ ایگزیکیوٹیڈ. تو ویژن بہت ضروری ہے. پرائیورٹیز یہ گورنمنٹ کی کرپشن ہی تھی, اس کے علاوہ اور کوئی انہوں نے بات نہیں کی اور نہ اور کوئی چیز پہ ڈیلیور کیا ہے. اینڈ میں واپس سے ریپیٹ کروں گی کہ کرپشن اور اکانومیز میں بھی تھا جب وہ ڈیولپ ہو رہی تھیں. یو سی, ہمارے یہاں ابھی بھی ہے کرپشن, اس کو ہم فائٹ کریں گے. بٹ یہ کہ میں سب کو جیل میں ڈالوں گا, پیسے نہیں کمانے دوں گا, بزنس نہیں چلانے دوں گا, دس از ناٹ اپروپریٹ. بیکاز یو سی, ادروائز ہم کیا کریں گے؟ ہم لوگوں سے جیسے پاسٹ میں ایک سینئر جرنلسٹ ہیں, ان کی بک بھی تھی جس میں انہوں نے لکھا ہوا تھا کہ خان صاحب کے اوپر انہوں نے اپنی بک لکھی تھی. آئی ایم شیور آپ کو پتا ہوگا کہ میں کس کی بات کر رہی ہوں, آپ کے شو میں بھی بہت آتی ہیں وہ. تو یہ بات جو ہے کہ ہم لوگوں سے بورو کر کے اپنا گھر چلائیں, ہم لوگوں سے بورو کر کے سیلریز دیں, ایسے نہیں ہو سکتا ہے. ہمیں کام کرنا ہے اور ہمیں پاکستان میں کام کرنے دیں, اور گورنمنٹ کو ایز آف بزنس دینا پڑے گا لوگوں کو.
मखदूम साहब, ये गवर्नमेंट एक बड़ी लकी गवर्नमेंट थी. अपोजिशन का हाल आपके सामने. ना अहल गवर्नमेंट तो थी, लेकिन अपोजिशन भी ना अहल इनको मिली. कोई प्रेशर इतना नहीं था. पीडीएम का हाल आपके सामने, मुस्तकबिल भी आपको पता है. कोई प्रेशर अवाम की तरफ से भी इतना प्रेशर नहीं था. एस्टेब्लिशमेंट की भी एक सपोर्ट थी. ये भी नहीं था कोई साजिश हो रही है, मेमो गट स्कैंडल हो रहा है, आज गई गवर्नमेंट, कल गई गवर्नमेंट. जरदारी साहब के दौर में भी 2 प्राइम मिनिस्टर चेंज हुए, नवाज शरीफ के दौर में भी 2 प्राइम मिनिस्टर चेंज हुए. आज तो खान साहब खुद ही हैं. कोई दूसरा प्राइम मिनिस्टर भी अभी तक नहीं है जो आज हम शो कर रहे हैं. इनको ये भी नहीं था, फिर भी परफॉर्म नहीं कर पा रहे. क्या कहेंगे? देखिए, लकी तो ये गवर्नमेंट एक एंगल से अगर आपकी बात दुरुस्त है कि लकी रही. देखिए, माजी की हुकूमतों में हमेशा इदारों में टकराव रहा है. मियाँ साहब की आप तीनों गवर्नमेंट्स देख लें, माजी की, पीपल्स पार्टी के दौर आप देख लें. अगर देखिए, मसला ये कि अगर खान साहब की गवर्नमेंट या खान साहब के दौर में वो बातें कुछ और करते थे, अब चीज़ें कुछ और हो रही. अगर हुकूमत टेक्नोक्रेट्स ने ही चलानी है, मुल्क अगर टेक्नोक्रेट्स नहीं चलानी, तो मेरा ख्याल है सदारती निज़ाम आ जाए. इलेक्टेड लोग क्या करें? इलेक्टेड लोगों का कोई काम नहीं है. देखिए, सारे आज शौकत तरीन भी कोई इलेक्टेड नहीं है, हमाद अजहर को भी आप देख लें, हफीज शेख को आप देख लें, शहजाद अकबर को आप देख लें, और भी बहुत सारे एग्जांपल्स अगर हम उन पे चले जाएं तो ये एक अनइलेक्टेड लोगों का एक टोला है जो मुल्क पे फायज है. अब वो कहते हैं कि देखिए, ये इन एक्सप्लेनेशन ये देते हैं कि ये लोग, इनको एक्सपीरियंस्ड है, ये लोग लाइक हैं, एक्सपीरियंस है, इनको इकोनॉमी की समझ है, फेडरल हुकूमत चलाना. मुझे एक बात बताएं भला, सारे पॉलिटिशियंस जाहिल हैं? आखिर कुछ पॉलिटिशियंस ऐसे भी तो है ना जिन लोगों को आखिर अवाम मुंतखब करती है, जिन लोगों को, कुछ लोग ऐसे हैं, ठीक है, कुछ लोग तो ठीक है इलेक्टेड असेंबली में हैं, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है पिछले 4-5 सालों से, अब तो अवाम के, जैसे वो PMLN कहती है, नवाज शरीफ साहब कहते थे वोट को इज्जत दो, सपोज वो जैसे कहते थे, अब जो भी आवाम जिसको मुंतखब करती है तो रिजल्ट चेंज कर दिए जाते हैं. आप देखिए, सिंध में गुज़श्ता इंतखाबात में हम लोग के साथ अशर किया गया, वो आपके सामने है. अब वो बार बार पंजाब की बात करते हैं. मसला बदकिस्मती हमारे पास, बदकिस्मती ये कि हमारे पास ना तो प्रॉपर अपोजिशन है. उसमें अपोजिशन को किसने रोका है? आपको पीपल्स पार्टी ने तो नहीं रोका. वन वे ट्रैफिक है ना सर. क्यों वन वे ट्रैफिक है? जीडीए क्यों नहीं अपोजिशन करती? पीर साहब पगड़ा क्यों नहीं अपोजिशन करती? देखिए, जीडीए के पास ना इतने वसाइल हैं. सर, वसाइल क्यों नहीं है सर? खुद खामोश है ना, खुद चुप है ना, खुद पर नहीं कर रहे ना, खुद नहीं बोल रहे. सिंध में एक वन वे ट्रैफिक चल रहा है. सिंध में एक 12-13 सालों से एक गवर्नमेंट है, कंटिन्यूसली उनकी गवर्नमेंट है, एस्टेब्लिशमेंट, और वो भी एक ही पेज पे हैं पिछले 13 सालों से. अगर आप तो भी सर, आप खामोश तो खुद है ना. नहीं, हम लोग खामोश. आवाज क्यों नहीं उठाते पब्लिक के लिए, अवाम के लिए? पार्टी तो है, बेट गवर्नेंस के खिलाफ क्यों नहीं अपोजिशन? देखिए, अलायंसेस में, मीर साहब देखिए, अलायंसेस में इत्तेफाक मुश्किल से होता है. पीडीएम भी आपके सामने एग्जांपल है. जीडीए भी एक अलायंस है. जीडीए इज नॉट अ पार्टी. सर, वो पार्टियों का अलायंस है, यहाँ शख्सियात का अलायंस है. सेम थिंग. सर, क्या पीर साहब या यूनुस साईं इनको ओन नहीं कर रहा? देखिए, वो उनका फंक्शनल का ज़ाती मसला है. आई एम नॉट अ पार्ट ऑफ फंक्शनल. पहली बात, मेरा फंक्शनल से कोई ताल्लुक नहीं है. हम इंडिविजुअल्स थे, इंडिविजुअल्स ने उनके साथ मिलकर. हाँ, ये बात दुरुस्त है कि पीटीआई एंड फंक्शनल दोनों हमारे अलायंस का हिस्सा जरूर हैं. सर, पीटीआई ने तो आपको डिच किया ना. पीटीआई ने तो चलो एक सेनेट इंतखाबात में डिच किया. पीटीआई ने ओवरऑल मुल्क को डिच नहीं किया. हाँ, मुल्क के लिए वो क्या बातें करते थे, अवाम के लिए वो क्या ना आपके साथ वफा किया ना मुल्क के साथ वफा. हमें तो आप छोड़ दें, सिंध के लोगों को भी आप छोड़ दें. सिंध तो चलो वो कहते ही हैं. आप ओवरऑल अगर आप इस्लामाबाद चले जाएं, आप पंजाब में चले जाएं, आप ब्यूरोक्रेट से बात करें, आप फेडरल मिनिस्टर से बात करें, आप एस्टेब्लिशमेंट के लोगों से बात करें, ओपनली हमें कहते हैं भाई सिंध के लोग, सिंध को तो आप छोड़ दें, सिंध तो इलाका गैर है, सिंध में तो बात ही नहीं करनी, सिंध के लोगों को तो आप छोड़ दें. वो तो वहां तो वन वे ट्रैफिक है, ना वो काम करेंगे ना दूसरों लोगों को काम करने देंगे. वहां पे तो वो आप लोगों को, हम लोगों को तो सिर्फ इसलिए रखा गया है कि हम सिर्फ प्रेशर देंगे, प्रेशर करके फिर बाकी लोग हमें यूज करके बात मनवा लेंगे अपनी, और फिर वो. सर, आज देखें, आखिरी में एक मिनट है, अनुषा भी बैठी है. मैं कहता हूं कि पीपल्स पार्टी को हर दौर में, यानी कि पिछली गवर्नमेंट से ज्यादा वोट पड़ा है. अगर कार्तिकी बेहतर नहीं है तो लोग वोट क्यों देते हैं? देखिए, पीपल्स पार्टी भला बेनजीर साहब से ज्यादा तो पॉपुलर नहीं है ना आज. पीपल्स पार्टी तो अब वो सीटें जीतना स्टार्ट कर गई हैं जो बेनजीर साहब के दौर में. बेनजीर साहब कभी सांगड़ नहीं जीती, बेनजीर साहब कभी थर पारकर नहीं जीती, बेनजीर साहब घोटकी में. सर, मैं आपसे सवाल कर रहा हूं ना, क्यों जीत रही हैं? भाई एक
प्रॉपर एक सिस्टम, एक माफिया का एक सिस्टम बना हुआ नजर है। माफिया ये किस तरह है? परफॉर्मेंस क्या है मुझे आप नमत बताएं। रहे। देखिए सिंध गवर्नमेंट की, देखिए मैं सिंध गवर्नमेंट का एक काम अच्छा है एनआईसीवीटी का, उनसे जब भी हम बात करते हैं घूम फिर के एनआईसीवीटी ये आपकी नाअहली नहीं है, आप उनको सिर्फ ब्लेम कर रहे हैं, ये नहीं, आपकी नाअहली नहीं मैं ब्लेम नहीं कर रहा। देखिए प्रॉपर ऑपोजिशन का फुकदान है, ठीक है। यहाँ पे एक पार्टी नहीं है, इंडिविजुअल्स हैं। देखिए इंडिविजुअल्स 40,000 50,000 60,000 लोगों तक असरअंदाज हो सकता है, उससे ज्यादा नहीं। पार्टियां लाखों करोड़ों लोगों पर, जब नजरियों पे पार्टियां, भुट्टो साहब ने पार्टी बनाई थी 70 में, वो लाखों करोड़ों लोगों के ऊपर उनका नजरिया था। अल्ताफ हुसैन ने जब एमक्यूएम बनाई थी स्टार्ट में, वो बाद में खराब हो गया, दैट इज समथिंग डिफरेंट, लेकिन स्टार्ट में तो वो लाखों लोगों का एक मौक़िफ़ लेकर चलते थे साथ। तब पार्टियां काम करती हैं, पार्टियों के जोर पे सियासत होती है। इंडिविजुअल हम लोग ज्यादा से ज्यादा हम लोग, चलो ठीक है, ज्यादा से ज्यादा आप तो इंडिविजुअल थे नहीं, लेकिन पीएमएलएफ तो एक नजरियाती थी ना। पीएमएलएफ अपना उनका सर वो खत्म हो गई ना। देखिए वो पीएमएल सांगढ़ से तो वो खत्म हुई ना, देखिए पीएमएलएफ खैरपुर से तो वो खत्म हुई ना। मुझे एक बात बताएं, देखिए बात ये है, अगर हम इंडिविजुअल, सपोज हम 3-4 इंडिविजुअल्स हैं, जतोई साहबान हैं, हम हैं, मिर्जा हैं, मेयर साहब, हम 4-5 लोग अपने इलाकों की सीटें ले भी आते हैं, मुझे बताएं गवर्नमेंट तो उनकी होगी उल्टा, हम जो लोग हमें वोट करेंगे, हमें जितवाएंगे, उनको उल्टा पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का निशाना बनाएंगे। एक दफा हमें वोट करेंगे, दूसरी दफा हमसे भाग जाएंगे। ठीक है, पीपल्स पार्टी आगे से ज्यादा मजबूत नहीं हुई सिंध के अंदर? हो रही है और होती जाएगी, और ये आप देख रहे हो इम्तियाज के कैसे हो रहा है, और इंशाल्लाह सिंध में और बहुत से डेवलपमेंट होएगा। कराची को साथ लेके भी चलेंगे, और सिंध गवर्नमेंट का मेन मोटो है कि प्रोग्रेसिव पाकिस्तान हो, और ये इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग पाकिस्तान हो, इंक्लूसिव पाकिस्तान हो। और आपने खुद देखा हुआ है कि चेयरमैन बिलावल के लिए ह्यूमन राइट्स इज नॉन नेगोशिएबल, तो हम सबको साथ लेके जाएंगे। बड़ी मेहरबानी आपकी मखदूम साहब। आपकी मुल्क की जो सूरत हाल है, मुआशी सूरत हाल आपके सामने है। जहांगीर तरीन साहब अंदर जो एक रिफ्ट पैदा हुई है, बगावत पैदा हुई है, जो इमरान खान साहब के लिए सबसे ज्यादा एक प्रेशर पैदा कर रही है। मुआशी सूरत हाल एक बड़ी क्वेश्चन मार्क इस गवर्नमेंट की, जो वादे दावे इस गवर्नमेंट ने किए थे, कोई एक भी पूरा इस गवर्नमेंट ने नहीं किया। इसी के साथ ही इजाजत, अल्लाह हाफिज।